हम लोगों ने मेरे ख्याल में वो वक्त आ चुका है कि जब अब अवाम को अपने हक के लिए खड़े होना पड़ेगा खुद, क्योंकि इससे पहले जो कुछ भी पाकिस्तान में होता आया है शायद अवाम के मैंडेट पे इतना बड़ा डाका कभी भी नहीं डाला गया था। और उसकी वजह सिर्फ और सिर्फ एक है, वो ये कि कैंडिडेट्स तो बोलते थे, कैंडिडेट्स तो कहते थे कि धांधली हुई है, कैंडिडेट्स तो कहते थे कि हमारा हक लिया गया है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली अवाम कभी भी नहीं बोलती थी, अवाम कभी नहीं जागी थी। लेकिन इस दफ़ा अवाम निकली है, अवाम ने बताया है कि हम इमरान खान के साथ खड़े हैं, अवाम ने बताया है कि हम कैदी नंबर 804 के साथ स्टैंड करते हैं। अवाम ये कह रही है कि हमारा लीडर जो है वो सिर्फ और सिर्फ एक है और जिसका हक हमारी वोट पर है वो सिर्फ और सिर्फ इमरान खान नियाजी है, उसके अलावा कोई नहीं है। अगर अवाम ने इतना बड़ा मैंडेट जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के आज़ाद उम्मीदवारों को दिया है कि जिनसे आपने उनका सिंबल छीन लिया, जिनसे आपने उनका सब कुछ छीन लिया, आपने उनके लोगों पर जबर और फसायत की, आपने उन लोगों को जेल में डाला, आपने उनकी खवातीन की इज्जतों पे हाथ डाला, आपने चादर और चार दीवारी का तकद्दुस पामाल किया। उस पर अगर अवाम ने आपको रिस्पॉन्ड किया है, अगर अवाम ने रिएक्ट किया है तो खुदारा मान जाइए, खुदारा माफी मांग लीजिए इस कौम से और इमरान खान से, क्योंकि आप तभी जीतेंगे अगर इमरान खान आपको माफ करेगा। आप तभी जीत सकते हैं अगर पाकिस्तानी अवाम आपको माफ करती है। कितना जुल्म करेंगे आप इस कौम पर, कितनी बर्बरियत करेंगे आप, कितनी फसायत बर्पा करेंगे इस मुल्क पर। ना यहां पर आपका कोई सहाफी सेफ है, ना यहां पर आपकी आम अवाम जो है वो इस वक्त जो है वो सेफ है। अगर आज भी आप लोग खामोश रहते, अगर आज भी आप लोग आवाज नहीं उठाते, तो फिर ये याद रखिएगा, अगर आज हमारे घरों पे लोग अंदर दाखिल होकर अगर खवातीन के सरों से चादरें छीन रहे हैं, अगर जो है छोटे बच्चों को मारा जा रहा है, अगर जो है उन बच्चों को, उन बुजुर्गों को कि जिनका कोई ताल्लुक वास्ता नहीं है इन चीजों से, अगर उन्हें जेल की सऊबतें बर्दाश्त करनी पड़ी हैं, तो ये याद रखिएगा कि एक दिन आपके घरों तक भी वो लोग पहुंचेंगे। तो खुदा का वास्ता है, इस जुल्म के खिलाफ आवाज उठाएं। हमारा दीन ये बात कहता है कि जुल्म के खिलाफ आवाज उठाइए। कुफ्र का निजाम चल सकता है, जुल्म का निजाम नहीं चल सकता। कब तक आप सारे खामोश बैठे रहेंगे? आज इमरान रियाज साहब पर कितने लोग हैं जो बोले, आपकी अपनी बिरादरी के हैं वो, उस शख्स को कितनी दफा आप लोग किसी तरह इन लोगों के हवाले करते रहेंगे। हमारा मकसद सिर्फ हमारा हल्का नहीं है, हमारा मकसद ये नहीं है कि सिर्फ NS-57 का मैंडेट चोरी हुआ है, ये आप लोगों के वोट थे। खुदारा इस पे आवाज उठाइए। हम जब सुनते हैं लोग कहते हैं हमारी फैमिलीज को खतरा है, हमारी फैमिलीज को मार दिया जाएगा, हमारे बच्चों को, क्या हमारे बच्चे नहीं हैं? क्या ये जो मेरे साथ बैठे हैं जो इतना बड़ा कदम उठा रहे हैं उनके बच्चे नहीं हैं, उनकी फैमिली नहीं है? क्या ये जो सारे बैठे हुए हैं इनका कोई नहीं है? पिछले 9 महीनों से हम अपने बच्चों से दूर हैं, हम अपनी फैमिली से दूर हैं। किसके लिए? आप सबके लिए, अवाम के लिए, अवाम के हक के लिए। तो खुदा के लिए खामोश ना रहें अब आप। और अब आपका फर्ज बनता है कि आप लोग बोलें और इस पे बात करें, इस पे आवाज उठाएं, ताकि आप लोगों का मैंडेट आप लोगों को वापस मिल सके। मेरी तरफ से थैंक यू सो मच। मैं चाहूंगी कि आकिल जो है वो जरूर लीगल पॉइंट पे बात कि यहाँ पर अनफॉर्चुनेटली हर किसी को जो है वो खरीदने की कोशिश की जाती है, हर किसी को प्रेशराइज करने की जाती है, कोशिश की जाती है। उस दिन लास्ट टाइम भी जब हमारी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी तो मैंने यही बात कही थी कि एक ऐसा शख्स कि जिसके बारे में इन लोगों ने कहा कि वो इंसेन है, ठीक है, ये पब्लिकली बात कही गई है ना, इट्स ऑन द रिकॉर्ड, ये कोई हम तो नहीं कह रहे, ये इन लोगों ने कहा कि वो इंसेन है। एक ऐसे शख्स को आपने 2 साल तक इतने इंपॉर्टेंट और इतने सेंसिटिव डिस्ट्रिक्ट पे आपने उनको कमिश्नर लगा के रखा, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, जिस दिन वो शख्स बयान, उससे एक दिन पहले वो शख्स जो है वो वाटर को लेकर, ठीक है, पानी को लेकर वो हनीफ अब्बासी साहब के साथ बैठकर वो जो है मीटिंग कर रहे हैं। लेकिन दूसरे ही दिन जब उनके ज़मीर ने उनको झंझोड़ा, उन्होंने बात की, उन्होंने बताया कि अवाम के मैंडेट को कैसे चुराया गया है,
تو کیا ہوا؟ فوراً سے پہلے ویگو ڈالا آ جاتا ہے، ان کو اٹھا لیا جاتا ہے، وہ غائب ہو جاتے ہیں۔ اس کے بعد ان کا بیان کل رات کو آتا ہے جس میں یہ کہا جاتا ہے کہ جناب مجھ سے جو ہے وہ زبردستی یہ بیان لیا گیا، مجھے فلاں نے کہا تو یہ کیا گیا۔ مجھے ایک بات بتائیے، میرا یہ سوال ہے سب سے، ہمیشہ پاکستان میں ہی ایسا کیوں ہوتا ہے کہ جس وقت آپ کو اٹھا لیا جاتا ہے تو اٹھانے سے پہلے آپ کا بیان کچھ اور ہوتا ہے، جب آپ کو اٹھا لیا جاتا ہے اس کے بعد آپ کا بیان تبدیل ہو جاتا ہے؟ تو مطلب یہ ہے نا کہ جو بات میں کہہ رہی ہوں پھر وہ تو ایگزسٹ کرتی ہے نا کہ آپ کو پریشرائز کیا جاتا ہے۔ انفارچونیٹلی آپ سے زبردستی بیانات دلوائے جاتے، بالکل اسی طریقے سے جیسے عمران خان کے لوگوں کو اٹھا کر ڈالوں میں لے جایا جاتا تھا، ان کو اغوا کر لیا جاتا تھا، اور اغوا برائے بیان بہت ٹرینڈ چلا ہے یہ تو بالکل ایگزیکٹلی وہی چیز ہوئی ہے جی۔ کمشنر صاحب نے تو اپنا بیان دے دیا تھا۔ ہم جو ہے انٹرا کورٹ اپیل میں بھی جائیں گے، ہم جو الیکشن ٹریبونل میں بھی جائیں گے، جس طرح سے انہوں نے کہا ہے جی کہ ہائی کورٹ نے کہا ہے کہ الیکشن ٹریبونل کی طرف جو ہے ہم نے سارے کیسز جو ہیں وہ ریفر کر دیے ہیں، ٹھیک ہے۔ ہم تمام وہ جو قانونی راستے ہیں نا وہ ہم بالکل جو ہے ایگزاسٹ کریں گے کہ جو کہ ہمارے ملک میں موجود ہیں۔ لیکن جو بھائی کا سوال تھا میں اس پہ پہلے جواب دینا چاہوں گی۔ یقین کریں بھائی، جنگل کا قانون ہے، بنانا ریپبلک سے بھی آگے ہے، ٹھیک ہے۔ میں وہی بتا رہی ہوں، بنانا ریپبلک سے بھی جو ہے نا شاید ہم آگے چلے گئے۔ انفارچونیٹلی اس ملک میں اس وقت اگر آپ کہیں نا تو نہ کوئی ادارہ جو ہے کسی قانون کے انڈر ہے، ٹھیک ہے، تو آپ کی عام پبلک جو ہے وہ تو بالکل بیچاری بے بس ہے نا اس وقت۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو ایک بہت اہم بات ہے جو میں نے شروع میں کہی، دیکھیں آپ جو مینڈیٹ ہے نا وہ عوام کا ہے۔ اگر جو سب سے بڑی طاقت ہے نا وہ اللہ پاک کے بعد اگر کوئی ہے تو وہ عوام ہوتی ہے۔ عوام جب نکلتی ہے، جب عوام فیصلہ کر لیتی ہے تو اس کا فیصلہ کوئی جو ہے وہ رد نہیں کر سکتا۔ آپ نے ہر راہ اختیار کی، آپ نے ہر حربہ استعمال کیا، ہر اوچھا ہتھ کنڈا آپ نے استعمال کیا پبلک کو روکنے کے لیے۔ کیا ہوا؟ 8 فروری کو عوام نکلی نا، عوام نے اپنا فیصلہ سنا دیا ہے۔ اب اگر ان میں شرم اور غیرت باقی ہے تو یہ لوگ عوام کا مینڈیٹ جو ہے ان کو واپس کریں گے۔ دوسرا ٹکا بھائی جو آپ نے کوشچن کیا میری ذات سے ریلیٹڈ، ٹکا بھائی آپ مجھے پچھلے 14 سال سے جانتے ہیں، ٹھیک ہے، ہم نے بڑا اکٹھے کام کیا ہے، سب نے یہاں پہ موسٹلی لوگ ہیں جو جانتے ہیں۔ مجھے صرف یہ پتا ہے کہ میں نے جب پاکستان تحریک انصاف کو فارملی جوائن کیا تھا، دیٹ واز جسٹ بیکاز آف عمران خان اینڈ پاکستان، نتھنگ ایلس۔ میرا الحمدللہ نہ مجھے کسی اس کا شوق ہے کہ میں لازمی ایم این اے بنوں یا لازمی ایم پی اے بنوں۔ میں ایک عام پاکستانی بھی جب تھی تب بھی میں پاکستان کے لیے کام کر رہی تھی اور عمران خان کے مشن پہ تھی، عمران خان کے ویژن کو لے کے آگے چل رہی تھی جو شوکت خانم اور نمل سے منسلک تھا۔ تب بھی ہم عمران خان کے ساتھ تھے، آج بھی ہم اسی نظریے پہ کھڑے ہیں۔ اور جب آپ کسی نظریے کے ساتھ ہوتے ہو آپ کو کوئی ہلا نہیں سکتا، یہ بات یاد رکھیں۔ میرے بچے، میری پوری فیملی قربان ہے عمران خان اور پاکستان پر۔ میرے بچوں کو اس وقت بھی جب مجھے اٹھایا گیا تھا تو یہ کہا گیا تھا جو آج میں پبلکلی کہنا چاہتی ہوں، اس وقت بھی ہمیں یہ کہا گیا کہ تمہارے بچوں کو مار دیا جائے گا، تمہارے ہسبینڈ کو اٹھا لیا جائے گا، تمہارے ہسبینڈ کو مار دیا جائے گا، تمہاری فیملی کے ساتھ یہ کر دیا جائے گا۔ تو تب بھی میں نے یہ کہا تھا اور حلفاً بتا رہی ہوں کہ تب بھی یہ کہا تھا کہ جو کرنا ہے کر لو، لیکن عمران خان کو نہیں چھوڑیں گے، پاکستان کے خلاف کوئی بات نہیں کریں گے، پاکستان کو نہیں چھوڑیں گے۔ کیوں؟ کیونکہ ملک ہمارا ہے۔ ہم اگر وہاں اتنی دور سے اتنی لگژریس لائف چھوڑ کے پاکستان آئے تھے تو اس ملک کے لیے آئے تھے، اس لیے آئے تھے تاکہ اس عوام کے لیے کچھ کر سکیں، اپنے ملک میں رہ سکیں آزادی سے، کیونکہ وہاں پہ محسوس ہوتا تھا کہ ہم آزاد نہیں ہیں، ہم سیکنڈ سٹیزن ہیں۔ اپنے ملک میں ہمیشہ یہ سوچ کے آئے تھے کہ ہم اس ملک کا اثاثہ ہیں، ہم وہ لوگ ہیں جو اس ملک کی آواز ہیں۔ تو اس لیے اس ملک کے لیے جو ہے نا جس طرح سے تحریک پاکستان میں لوگوں نے قربانیاں دی تھی، تو یقین کریں آج جو پاکستان تحریک انصاف نے قربانیاں دی ہیں وہ اس سے بڑھ کر ہیں، اور یہ میں بڑے یقین سے کہہ سکتی ہوں، بڑے باوثوق طریقے سے کہہ سکتی ہوں۔ پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں نے جتنی قربانیاں دی ہیں،
جتنی خواتین نے قربانیاں دی ہیں، جتنے ہمارے معصوم بچوں نے قربانیاں دی ہیں، اتنی قربانیاں تو تحریک پاکستان میں بھی نہیں لی گئی تھی۔ آج ہمارا اپنا ملک کشمیر بنا ہوا ہے، آج ہمارے اپنے ملک میں ہم کشمیر کی آزادی کی بات کرتے ہیں، لیکن انفارچونیٹلی پاکستان آزاد نہیں ہے، پاکستانی شہری آزاد نہیں ہے۔ یہاں پر آپ کشمیر کو حق دلائیں گے جو اپنے لوگوں کے ساتھ اتنا ظلم کر رہے ہیں، جو اپنے لوگوں کے ساتھ اتنا جبر کر رہے ہیں، اتنی فسادیت کر رہے ہیں، اور جب کوئی بات کرتا ہے تو کہتے ہیں ہم اٹھا لیں گے، ہم تم لوگوں کا جینا حرام کر دیں گے۔ کب تک کریں گے؟ یقین کریں لوگ پک چکے ہیں، لوگ تنگ آ چکے ہیں ان باتوں سے، لوگ خوف کے بت توڑ چکے ہیں۔ اب لوگ کہتے ہیں کہ آئیں اور آ کے مار دیں ایک ہی دفعہ، ٹینک کے نیچے لٹا دیں سب کو ایک دفعہ ختم کر دیں تاکہ آپ کو سکون آ جائے، تاکہ آپ مطمئن ہو جائیں۔ عمران خان آج وہاں جیل میں بھی بیٹھ کے آپ کے اعصاب پہ سوار ہے، مان لیں اس بات کو۔